अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे जी। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें अपने ज़ुबान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। और इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पर न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो जी किसी सिस्टर ने हमारे से कमेंट करके पूछा हुआ था कि आंटी आपका चैनल वापस आ गया। नहीं सिस्टर, हमारा चैनल उस कहते हैं गुफा में गया है जहाँ से कभी भी वापस नहीं आएगा। तो मतलब चैनल डिलीट हो चुका हुआ है, चैनल हमारा नहीं आया। ये हमारा रिएक्शन चैनल है। तो प्लीज़ आप हमारे फैमिली व्लॉग वाले चैनल पे जाएं, उसमें मैं कमेंट में भी लिंक पेस्ट कर दूँगी और इधर भी कर दूँगी डिस्क्रिप्शन में भी। तो जी आज हम बात करेंगे महविश की कि महविश हर टाइम, मुझे लोग कह रहे थे कि आपको महविश बुरी इतनी क्यों लगती। बिल्कुल भी महविश हमें बुरी नहीं लगती। महविश बहुत अच्छी, बहुत सुलझी हुई है। उसकी तरबियत बहुत अच्छी की हुई है उसकी मदर ने। तो जी जैसे कि उसने आज फिर बहनों पे बात डाली है कि फ़याज़ भाई, पहले तो वो खुश बहुत ज़्यादा हुई है ना, तो वो सारा बता रही, इतने दिनों की वो 2-3 दिन की रूटीन बता रही। और फिर जी हुआ ऐसे कि वो बहनों पे बात डाल के फिर ये खुद कहते हैं ना 9-2-11 हो रही है, अपनी बात नहीं है करती। और पता नहीं कौन सी बहनें इसके बारे में बातें करती और कह रही है जी फिर भैन कहदियाँ पईयां सन तू चने पका के उधर दे के आई है, नाल रोटियां पका के दे के आई है, ਤੇ ਤੂੰ ਜਦੋਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋਈ ਸੀ ਤੇ ਅੱਡੇ ਤੋਂ ਸਾਲਨ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਸੀ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦਿੱਤਾ। ਅੰਮੀ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਲਾਂਟੀਆਂ ਦਾ ਸਾਲਨ ਪਕਾਇਆ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਲੈ ਲਵੀਂ। कहती हाँ मैंने कहा था, मैं ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਤੇ ਆਸਿਆ ਭਾਬੀ ਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਸਾਲਨ ਲੈ ਲਵੀਂ। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਜਦ ਫਿਰ ਮੈਂ ਰੋਟੀਆਂ ਲਈਆਂ ਤੇ ਅब्बास ने सालन भी अपने वास्ते ले लिया। तो अम्मी जी साढ़े वास्ते तो एक प्लेट भी बड़ी होंगी है। तो वहाँ पे फ़याज़ कहना शुरू होगा नहीं ऐसी बात नहीं है, बिल्कुल भी नहीं ऐसी बात, पता नहीं बहन भाई ऐसे क्यों बात करते हैं, जहाँ पे भी पक जाए वहाँ पे बैठ के हम लोग खा लेते हैं। तो जैसे कि अब समाविया की तबीयत नहीं ठीक, तो अभी अम्मी बना रही हैं या महविश भाभी कर देती हैं। तो बात इनकी ऐसे ही है कि जो नहीं बनाता दूसरा बंदा जो पकाता वो वहाँ पे जाके खा लेते हैं। नहीं तो ये नहीं, अस्सलाम वालेकुम, ये नहीं हमने देखा कि सुबह वो जो आलू गोभी वाले पराठे बनाए और अपने घर आके खुद अलग से नाश्ता अपना बनाया। सारा बताया भी है, अपनी सास को दिखाए आलू गोभी वाले पराठे बना के दे रही है। उन्होंने मतलब नमक मिर्च डाल के वो पीस दिया और फिर इसने पराठे बना के दिए। और सही कहते हैं ना, सही बड़ा बड़ा पराठा इसने बना के दिया। 3 पराठे बनाए। लोग कह भी रहे थे कि बहुत मज़े का पराठा लग रहा है आप जो बना रही हैं। तो फिर साथ में कई भी जा रही है कि मैं अपने वास्ते ते अब्बास से जाके तक आटा गुनना ते रोटियां पकाने। मैं क्या अब्दुल हादी सुता है तो मैं जल्दी जल्दी जानी है तो आटा गुननी आ ते रोटियां पका लाँगी। तो फिर कह रही थी कि अगे मैं उनके सुते हुए हांडी बना ली। तो जी यहाँ पे फिर अपने ससुराल वालों को गंदा कर रही है ना कि मैं जो भी पकाती हूँ मैं ला के देती हूँ इनको। और इन्होंने क्या किया कि मुझे एक पराठा भी नहीं दिया कि मैं पराठा खा लूं। ये 3 पराठों की बजाय 4 बना लेती, 5 बना मुझे लगता है आटा ही परात में उतना था। तो फिर इधर से गूंद के ले जाती। नहीं सालन था पड़ा हुआ था, वो अम्मा आंटी ने सालन वापस उसको डिब्बे में डाल के दिया कि वापस मतलब उनको पकड़ा दिया था, वापस रखने के लिए दिया होगा और किस चीज़ के लिए देना था। ना कि भी आप भी इधर से खा ले, तो वो सुलह जो हमें देना होता है वो सुलह नहीं मारते, वो दे देते हैं। बिल्कुल। तो फिर ये चीज़ें सारी दिखाती है तो लोग बात करते हैं ना जी। बाकी बहुत शुक्रिया जो आप मुझे दुआ दे रहे हैं, बस इस तरह दुआ देते हैं। बाकी शायद बारिश की वजह या मेरे रोने की वजह हुई है, तो पता नहीं इन्फेक्शन हो गई है जिस वजह से ना मुझे दर्द बहुत है, क्योंकि इतनी तो दर्द जब भी नहीं हुई जब ऑपरेट हुआ था। अभी आज मैंने जाना है, डॉक्टर से टाइम ले लिया है इंशाल्लाह। तो जी बिल्कुल अब देखें ना, मैं भी यहाँ पे ये बात ना दिखाती अपनी, चलो पराठे बना रही थी तो यही पता होता कि भी महविश ने भी इधर ही खाने थे। और हाँ जी अपना बार बार ये ना कहती है अज तक मैं कर जाना अब्दुल हादी ते सुते मैं आटा गुनना रोटियां पकानी है। तो कोई भी बात नहीं करता, अगर कोई बात करता है तो इनके कमेंटों से ही बात करते, ये इनकी बातों से बात करते। फिर वहाँ पे कमेंटों में लोगों ने लिखा हुआ था कि फिर बाजियाँ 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 लगे रहते जे, फिर आदिया हरकतां सही कर लो तो ना इंज करो कि बाजियाँ ऐसी बातें करें। नहीं फिर वो जो बात कर रहा है कि अल्लाह करम करेगा, खैर दा टाइम। हाँ जी फिर फ़याज़ कह रहा है हाँ जी अल्लाह करम करेगा, अल्लाह खैर दा कह रहा है क्या बस फ़याज़ कह रहा है अच्छा अल्लाह करम करेगा, अल्लाह खैर दा टाइम लेके आवे, अल्लाह ताला साड़ियाँ परेशानियाँ दूर करे। और जी मुझे कमेंट आया हुआ था कि जो समाविया ना उसको किसी चीज़ का रोग लगा, उसको जहाँ तक मुझे लगता है उसको रोग लगा, उसको अपनी सिस्टर के साथ कोई मसला हुआ, उसी की उसको टेंशन लेके बैठी हुई है और कोई भी उसको मसला नहीं है। हाँ तो अभी ये बात की बात करें ना, फिर दूसरी वीडियो पे उनकी बात करेंगे जो उनकी बहनों के मसले चल रहे हैं या
تو جی لوگ بس پتہ کیوں زیادہ بات کرتے ہیں کہ جب ماں کے گھر جاتی، بلکہ ماں کے گھر یہ جاتی نہیں ہے، اتنا جیسے کہ کام وہاں پہ بہت زیادہ بکھرا پڑا ہوا ہے، تو یہ وہاں پہ نہیں جاتی اور یہ یہاں پہ ہی آرے لگی رہتی ہے۔ ہاں جی یہ مجھے ایک اور کمنٹ آیا ہوا تھا کہ علی ویر اور عثمان کی جو جب مہوش نے یہ بہت ڈرامہ لگایا تھا نا، انایا کے بال انہوں نے ٹنڈ کی تھی، تو تب اس کی عثمان کی اور ان کے آپس میں مطلب منہ ماری تو نہیں تھی، بلانا چلانا چھوڑ دیا تھا، اور اب کہتے ہیں نا اس کو سانس بھی نہیں آتا، آپ ہی میں رہتے چاچو علی تو بغیر، تو وہ اب عثمان نے سوری بھی کی اور علی ویر نے معافی نہیں اس کو دی تھی، اور پھر بات ہاں جی پھر بات یہی کی جا رہی ہے کہ جی وہ میری گل نہیں سنتا، میری گل نہیں منتا۔ جب آپ مشورہ دیتے ہیں نا، جو ماں باپ ہوتا ہے نا وہ اتنا نہیں کہتے کہ تو یہ کام نہیں کرے گا تو تین میں بلانا چھڑ دیواں گا، یہ تو پھر جا کے سگا چاچا بھی نہیں، رشتے میں چاچا جا بنتا ہے نا، تو ایسا بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے کہ تو میری گل نہیں مننی تو میں تینوں بلانا چھڑ دینا ہے۔ تو بس اسی طرح ہی ان کی یہی حرکتیں ہیں، جو پھر بات کریں تو مہوش کو بھی بہت زیادہ برا لگتا ہے اور غصہ چڑھ جاتا ہے، پھر اس کی ہاں جی آڈینس پہ یہ اپنا غصہ نکالتی، اور پھر اس کی جو ساسو ماں ہے انہوں نے آج تھوڑی سی اپنے لیے چنے کی دال بنا ہی لی اور بتا رہی تھی کہ میں چنے کی دال بنانے لگی ہوں۔ فیاض بتا رہا تھا کہ جب میں واپس آ رہا تھا تو سماویہ کہہ رہی تھی تسی جیڑیاں سبزیاں کھانیاں نے نا تسی لے لو، تو میں کیا پھر تو میں کچھ نہیں لینا کیونکہ میں تو سبزیاں کھاندا نہیں، کیونکہ کریلے پے سی، بھنڈی پئی سی اور بینگن پڑے تھے اور عربی پڑی تھی، تو کریلے بھی صرف ابو کھاتے ہیں، لیکن ادھر یہ دیسی ناشتے ہاں پراٹھے بنا رہی تھی، اور میں نے یہی کہا تھا کہ یہاں آ کے سماویہ کی طبیعت ٹھیک ہوگی، یہاں پہ صحن میں رکھ کے ہانڈی روٹیاں بھی ہو رہی ہیں، وہاں پہ بیچاری اماں جی کو بڈھے وارے ستایا جا رہا، اور جی آپ دیکھیں کہ ان کی امی کی بھی معدے میں بھی درد ہے اور بازو میں بھی درد ہے، اور یہ امی بیچاری کو کیسے کر رہے ہیں، وہ ہانڈیاں بنا بنا کے ان کو دے رہی ہیں، تو وہ بھی بوڑھی جان ہے، ان کا بھی خیال کر لیں۔ اور یہ مرچی کا اتنا کوئی استعمال کرتے نا، ابھی بتا رہے تھے کہ جو عباس ہے نا اس کو بھی معدے کا مسئلہ، انہیں تو کھانا پینا ہی چھاڑ دیتا ہے، تو ایسے تھوڑی نا ہوتا ہے کہ آپ لوگ جب کھانے لگو تو اتنی مرچی کھا کھا کے اپنے معدے کا ستیہ ناش بلا دو اور پھر اینڈ پہ آپ لوگ کھانا پینا چھوڑ دو، یہ ایسی بالکل بھی نہیں آپ کو ڈائٹ لینی چاہیے کہ جو آپ کے معدے کو تباہ کر کے رکھ دے۔ تو مہوش بھی بہت زیادہ مرچی کا استعمال کرتے ہیں، اور یہ کیا کرتے ہیں کہ دڑا مرچ، لال مرچ، ہری مرچیں اور کالی مرچ اور گرم مسالے اور پتہ نہیں کیا کیا یہ ڈالتے ہیں، اور وہ آپ کے معدے کو ہی افیکٹ کرتی ہے۔ اچھا یہ دیکھیں یہ گوشت بناتے ہیں اس میں ادرک نہیں یوز کرتے، اس میں سارے مسالے، ان کے سالن کی بھی وہی ریسپی ہے، ان کے چاولوں کی بھی وہی ریسپی، وہی مسالے ہیں، حالانکہ چاولوں کے اور مسالہ جات ہوتے ہیں اور جو ہوتا ہے نا سالن کے اور مسالہ جات ہوتے ہیں، سالن میں تو ایسے ٹچ دیا جاتا ہے گرم مسالے، بالکل باقی تو سیدھا سادہ سالن بنتا ہے، لیکن یہی سارے مسالے ان کے چاولوں اور ان میں کھڑے مسالے ان کے یہی جاتے ہیں، تو پھر آپ لوگوں کا معدہ ہی خراب ہونا اور کیا ہوگا۔ اور یہاں پہ مجھے لگتا ہے جی جب پتہ کیا ہوتا ہے کوئی دو بہن بھائیوں کی بھائی کی لڑائی ہونا، تو وہاں پہ پتہ کیا ہوتا ہے کہ جو بہنیں ہوتی ہیں وہ آتی ہیں، وہ صلح صفائی کرواتی کہ ایسے نہ کرو، آپ دونوں ہی ہمارے بھائی ہو۔ تو یہاں پہ کیا ہو رہا ہے جی، یہاں پہ دونوں بلکہ ساری بہنیں عباس کے کہندے نا گوڈے نال لگ کے بیٹھ گئی ہیں، فیاض کے اور اماں جی کے گوڈے کے ساتھ لگ کے بیٹھ گئی، اور کوئی بھی مطلب جاوید ویر کے پاس نہیں آ رہی ہے کہ جی امی جی پریشان ہو، ہم آپ کے ساتھ ہیں، وہ ہمیرا لگا رہی ہے کہ مشکل ٹائم پہ سب کے چہرے نظر آ گئے، ہاں جی تو بھی تو نے تو 2 دن ان کو رکھا ہے، تو وہ تو بہنیں ہیں نا، کبھی نہ کبھی تو پھر ایک نہ ایک دن تو مسئلہ حل ہوگا نا، بالکل، تو بس ان کو تھوڑی بہنوں کو عقل ہونی چاہیے۔ باقی مہوش جتنی ادھر اچھی بنتی ہے نا، اپنے مائکے میں بھی اتنا اچھا بنا کرے، پھر ہی بندے کا گزارا ہوتا ہے، یہ نہیں کہ سسرال والوں کی بندہ گودی میں بیٹھ جائے اور جو مائکے والے ان کو پوچھے بھی نہ، تو ماں بھی دیکھے نا، ماں کی بھی طبیعت نہیں ٹھیک، وہ بھی بیچاری اس دن بتا رہی تھی میں ڈگدی ٹہندی پئی، جویں بھی آنی آ کرنی آ پکانی آ دینی آ، کہ میری دعا اللہ میرے پتر دا گھر بن جائے، بالکل۔ اور ویسے یہاں پہ بیٹھ کے دعا کرتی رہتی ہے اللہ تعالیٰ شودی بیچاری نے وقا دے۔ میں کہتی ہوں کہ ایسی باتیں کیوں کرتی ہے یہ، اپنے ماں باپ کے کہتے کوئی بھی ٹائم آپ کو قبولیت کا ہوتا ہے، آپ کو ہمیشہ اپنے ماں باپ کے لیے لمبی زندگی تندرستی والی دعا مانگنی چاہیے۔ آپ یہی بات کرتے ہو اللہ شودی بیچاری نے وقا دے، اللہ پتر دا گھر وقا دے۔ میں کہتی ہوں کہ ہاں جی وہ اپنے بیٹے کی ساری خوشیاں دیکھیں، وہ ان کو ایسا کیا مسئلہ ہوگا کہ آپ ایسی باتیں کرتی ہو اپنی مدد کے لیے، بلکہ جوان بچے چھوٹا بیمار ہے، یہ تو رہتا ہی یہ مسئلہ،
تو آپ یہاں پہ یہ ایسی باتیں کرنا شروع کر دیں کہ میں تو کہنی شودی بیچاری ویکھ لے، شودی بیچاری دیکھ لے، تو ایسی اس کو بالکل بھی باتیں نہیں کرنی چاہیے. اور مہوش کو بھی تو دیکھیں نا، وہ بھی پریگننٹ ہو کے تو دونوں بچوں کو بھی سنبھال رہی ہے، بلکہ پورے خاندان کو بھی سنبھال رہی ہے. سب کو روٹی ہانڈیاں کر کر کے دے رہی ہے، اور ٹائم سے اپنے بچوں کو کھانے پینے کے لیے بھی دیتی ہے. بس اس لیے تو پھر وہ نہ رہتی ہے نہ رہنے دیتے ہیں یہ لوگ. بس تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.